أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك لعنهم الله أولئك لهم اللعنة ولهم سوء الدار اور وہ لوگ جو توڑتے ہیں اللہ کا عہد مضبوط کرنے کے بعد اور قطع کرتے ہیں اس چیز کو جس کو اللہ نے جوڑنے کے لیے فرمایا ہے اور فساد اٹھاتے ہیں ملک میں ایسے لوگ ان کے لیے لعنت ہے اور ان کے لیے برا گھر ہے۔ سعداء کے مقابلے میں اشقیاء کے عادات و خصائل اور آخری انجام بتلایا، یعنی نیک لوگوں کے مقابلے میں شقی اور بدبخت لوگوں کی کیفیت بتلائی جا رہی ہے۔ ان کا کام یہ ہے کہ حق تعالیٰ سے بدعہدی کریں، جن چیزوں کے جوڑنے کا حکم تھا انہیں توڑیں، ملک میں فتنہ و فساد کی آگ بھڑکائیں، دوسروں پر اور اپنی جانوں پر ظلم کرنے سے نہ رکیں۔ یہی لوگ ہیں جو خدا کی رحمت سے دور پھینک دیے گئے اور سب سے زیادہ برے مقام پر پہنچنے والے ہیں۔ اوپر سے جو مضمون چلا رہا تھا، اللہ تعالیٰ کے ساتھ عہد و پیمان کو میثاق کو پورا کرنے والے لوگوں کا تذکرہ تھا۔ اس ضمن میں کل تین آیات تلاوت کی گئی تھی، جس میں ترجمہ تو تینوں آیات کا پیش کیا گیا، تشریح صرف ایک آیت کی ہوئی تھی اور چونکہ معمول کے مطابق وقت ہو گیا تھا اس لیے اسی پر اکتفا کیا گیا۔ تو پہلے ان دو آیات کی تفصیل عرض ہے اور اس کے بعد آج ایک آیت تلاوت کی گئی اس کا خلاصہ۔ اللہ تبارک تعالیٰ نے ارشاد فرمایا تھا کہ وہ لوگ جنہوں نے صبر کیا اور صبر بھی اپنے رب کے خوشنودی حاصل کرنے کے لیے، تفصیل گزر چکی کہ مجبوری کا نام صبر نہیں ہے بلکہ بالقصد بال ارادہ اپنے نفس کو مجبور کر کے صبر کرنا، اور صبر کی تین شکلیں بہت مشہور و معروف ہیں، اس کو یاد بھی کرنا چاہیے تاکہ ہمارا عمل جب علم کے ساتھ ہو تو اس میں ثواب بھی زیادہ ملے گا اور معرفت کے درجات بھی حاصل ہوں گے۔ ایک تو ہے تقلید، ہم نے کسی کو کچھ کرتے ہوئے دیکھا تھا ہم نے کیا، اور ایک ہے تحقیق کے ساتھ عمل کرنا، دونوں میں بڑا فرق ہے۔ یہی وجہ ہے کہ اہل علم کے عبادات میں عوام کے بنسبت ثواب زیادہ رکھا گیا، کیونکہ شعور و خرد علم و آگہی اور معرفت کے ساتھ وہ اللہ کی عبادت کرتے ہیں۔ تو صبر کے تین درجات ہیں، ایک تو اعمال صالحہ کے اوپر جمنا، چاہے نفس کو کتنا ہی مجاہدہ کرنا پڑے، جس کو صبر علی الطاعہ کہتے ہیں، اور دوسرا صبر عن المعصیہ، گناہوں سے بچنے کے لیے صبر کرنا، چاہے نفس کے اوپر آرے چلے چھریاں چلے لیکن اللہ کے لیے اس کو مجبور کرنا کہ نہیں تجھ کو تو ایسے ہی کرنا ہے۔ اور کبھی کبھار ہم اپنے آپ سے بھی بات کیا کریں، اپنے آپ سے بات کرنے کا مطلب کیا ہے، اپنے نفس سے مخاطب کر کے کہیں کہ تو یہ سمجھتا ہے کہ میں تجھ کو ڈھیل چھوڑوں گا، تو چاہتا ہے کہ میں نافرمانی کر کے اپنے آپ کو جہنم کے حوالے کروں، یاد رکھ میں تو تجھ کو سیدھا کر کے رکھوں گا۔ یہ اپنے نفس سے باتیں کرنا، یعنی اس کو مجبور کر کے گناہوں سے بچانا، اللہ کے طاعت پر لے آنا، کیونکہ نفس کی صفات کیا بیان کی گئی، وما ابری نفس ان النفس لامارۃن بالسوء، اس 13ویں پارے کی پہلی آیت یہی ہے کہ میں اپنے نفس کو بری نہیں کہتا، بری نہیں سمجھتا، کیونکہ انسان کا نفس تو اس کو برائی کا حکم دیتا ہے، ہاں مگر جس پر اللہ رحم فرماوے۔ اور تیسرا ہے الصبر علی البلاء، کہ کبھی خلاف واقعہ یا خلاف مرضی کچھ حالات پیش آئے، خندہ پیش آنے کے ساتھ اس کو برداشت کرنا، یہ نہیں کہ میں تو نماز پڑھتا ہوں اور میری مرغی کیسے مر گئی،
میری مرغی کو تو صدا بہر انڈے دینے والی ہونا چاہیے تھا، ایسا نہیں ہے۔ اشد الناس بلان الانبیاء ثم الامثل فالامثل، سب سے زیادہ سخت آزمائش انبیاء کرام کی ہوتی ہے، اور پھر جو ان سے قریب ہوتے ہیں ان سے قریب ہوتے ہیں۔ پھر صفات بیان کے یوں نماز کو قائم کرتے ہیں، اللہ کا دیا ہوا اللہ کے راستے میں خرچ کرتے ہیں، چھپا کر بھی اور علانیہ، یہ ساری تفصیل گزر گئی۔ اس کے بعد ارشاد فرمایا تھا کہ اللہ نے ایسے لوگوں کے لیے جنت عدن تیار کی ہے۔ جنت عدن کسے کہتے ہیں؟ اس کے دو معنی بیان کیے، ایک تو عدن کے معنی ہے ہمیشہ رہنے والی، یعنی دائمی طور پر اللہ تعالیٰ ان کو جنت عطا فرمائیں گے، لا یبغون عنہا حولا، کہ جس سے کبھی نکلنے کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ اور دوسرے معنی مفسرین عدن کے بیان کیے ہیں کہ عدن ایک مقام کا نام ہے جو وسط جنت کے اندر ہے، یعنی جنت کا سینٹر پوائنٹ، لہٰذا اللہ تعالیٰ سے اس کو مانگنا چاہیے۔ تو بہرحال دونوں معنی بھی ہیں، مفہوم ایک ہی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ان کے لیے ایسی جنت تیار کی ہے کہ وہ اس میں ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے۔ اور صرف یہی نہیں بلکہ کتنے خوشی کی بات ہے، ومن صلح من آبائهم وازواجهم وذریاتهم، اور ان کے باپ داداؤں میں، ان کی بیویوں میں، ان کے اولاد میں جو نیک ہیں وہ کمبائنڈ فیملی کی شکل میں اللہ تعالیٰ ان کو سب اکٹھا ہی رکھیں گے۔ تو ماشاء اللہ کتنی بڑی بات ہے، کیا مزہ ہوگا۔ لیکن شرط کیا لگائی؟ ومن صلح، یعنی ان کے باپ داداؤں میں، بیویوں میں، بیٹوں میں جو نیک ہیں۔ معلوم ہوا کہ کسی کی رشتہ داری صرف کام نہیں آئے گی۔ کوئی اگر یہ کہے میں فلاں بزرگ کا مرید ہوں، کوئی کہے کہ میں فلاں پیر کے اولاد ہوں، تو اس کا کوئی معنی اللہ کے نزدیک نہیں رکھتا، بلکہ ہر ایک عمل اللہ کی رحمت کو متوجہ کرے گا، اور اس کے رحمت کے ذریعے سے پھر اللہ کی مغفرت ہوگی۔ اور نہ آج کل لوگ پدرم سلطان پور کا نعرہ مارتے ہیں، میں فلاں بزرگ کے نسل سے ہوں اور میرا شجرہ وہاں جا کر ملتا ہے، وہ شجروں سے اور سلسلوں سے کچھ نہیں ہوتا۔ عروج حسب و نصب پہ غرور بے معنی، عمل تو لے گا قیامت میں خاندان نہیں۔ چنانچہ جو نیک و صالح ہوں گے اللہ تعالیٰ ان تمام کو اکٹھا رکھے گا۔ چند دنوں پہلے ایک چھوٹی سی نیوز آئی، پتہ نہیں اس کی حقیقت کیا تھی، کہ ایک ماں اپنے چھوٹے بچے کو ترغیب دے رہے تھے کہ بیٹے تین مرتبہ قل ھو اللہ احد کا سورہ پڑھ لیں تو اللہ تعالیٰ جنت میں گھر بناتے ہیں۔ وہ سمجھانے کے لیے، شاید تربیت کے لیے کہہ رہی ہوگی۔ چنانچہ بچے نے پڑھنا شروع کیا تو ماں بھی پڑھنے لگ گئی، تو بچے نے کہا کہ امی آپ مت پڑھیے، میرے گھر کے اندر آپ بھی رہیں گے، اس لیے میں ہی پڑھتا ہوں، آپ مت پڑھو۔ اب چھوٹا بچہ تھا، اس کو کیا شعور، لیکن اس سے معلوم ہوتا ہے کہ بچے کو اپنے ماں باپ کے ساتھ رہنا، یا کسی شخص کو اپنے بیوی بچے والدین کے ساتھ رہنا کتنا مرغوب ہوتا ہے۔ اللہ ہمارا شمار بھی ان میں فرمائے۔ ارشاد فرمایا کہ وہ لوگ جو اللہ کے عہد کو پورا کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کے والدین، ان کے بیوی بچے، ان کے ساتھ جنت میں اکٹھا فرمائے گا، اور فرشتے تمام دروازوں سے ان کے پاس آ کر کہیں گے سلام علیکم، تم پر سلامتی ہو۔ حدیث میں آتا ہے کہ جنت کے آٹھ دروازے ہیں، اس میں بھی اللہ کے نام ہی دیکھیے۔ جہنم کے دروازوں کے بارے میں فرمایا لہا سبات و ابواب، جہنم کے سات دروازے ہیں اور جنت کے آٹھ دروازے ہیں۔ معلوم ہے کہ اس میں انٹری انشاءاللہ زیادہ ہوگی، اہل جہنم کی تعداد کم ہوگی۔ تو آٹھ دروازے ہیں، اور فرشتے ہر دروازے سے آ کر کہیں گے تم پر سلامتی ہو، کیوں؟ بما صبر تم، اس لیے کہ تم نے صبر کیا تھا، اور صبر گزر چکا کسے کہتے ہیں؟ وہ تینوں صفات جس میں پائی جاتی ہو، فنعم عقبی الدار، واہ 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 واہ، آخرت کے گھر کا کیا کہنا، کتنا اچھا انجام اور بدلہ اللہ نے تمہیں عطا فرمایا۔ یہ تو ان لوگوں کا حال ہوا جو سعادہ نیک اور صالح ہیں، اور جو شقی اور بدبخت ہیں ان کا اگلی آیات میں، ایک ہی آیت میں اس کی تفصیل بیان کی گئی کہ اور وہ لوگ جو اللہ تعالیٰ کے عہد و پیمان کو توڑتے ہیں، چاہے عہد الست ہو جو عالم ارواح میں کیا تھا، یا دنیا کے اندر اللہ تعالیٰ کے ساتھ غداری کرتا ہے، تو عہد کو توڑتے ہیں اس کے پختہ کرنے کے بعد، اور جن رشتے ناطوں کا اللہ نے جوڑنے کا حکم فرمایا تھا اس کو بھی کاٹتے ہیں، اور یفسدون فی الارض، اور اللہ کے سرزمین میں فساد برپا کرتے ہیں۔ فساد ایک اتنا جامع لفظ ہے کہ جس کے اندر شرک و بت پرستی، خود اعمال نہ کرنا، دوسرے عمل کرنے والوں کو روکنا، بے حیائی کو عام کرنا، نیکیوں میں رکھنے ڈالنا، یہ سب فساد فی الارض کی تعریف کے اندر آتا ہے۔ اولئک لہم اللعنہ، یہی وہ لوگ ہیں جن پر اللہ تعالیٰ نے لعنت فرمائی، پھٹکار ہے۔ اور لعنت ایک ایسی بری چیز ہے، قوم یلعن اللہ فلن تجد له نصیرا، اللہ جس پر لعنت فرما اس کو کوئی مددگار نہیں ہوگا، اس کا ٹھکانہ جہنم ہے۔ اس لیے ارشاد ہوا
وَلْهُمْ سُوءُ الدَّارِ، ان کے لیے بہت برا گھر ہے۔ اہل جنت کے لیے کیا فرمایا؟ عُقْبَى الدَّارِ، آخرت کا گھر ان کو ملے گا، یعنی ساری نعمتیں، اور برائی کرنے والوں کے لیے برا گھر یعنی جہنم ہے۔ اور حقیقت ہے جیسی کرنی ویسی بھرنی۔ اللہ تعالی ہمیں عہد و پیمان کو پورا کرنے والوں میں سے بنائے اور قطع عہد سے حفاظت فرمائے۔ سبحان اللہ وبحمد، سبحانک اللہ وبحمدک، نشهد ان لا الہ الا انت، نستغفرک ونتوب الیک۔